اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما یا اللہ ہماری مغفرت فرما یا اللہ میں تیرے گھر آیا ہوں یا اللہ اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کے لیے اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما اللہ میں تیرے گھر آیا ہوں اللہ اپنے خطاؤں کی درگزر فرمانے کے لیے یا اللہ میرے عمرے کو قبول فرما لے یا اللہ میرے عمرے کو قبول فرما لے میرے خطاؤں کو درگزر فرما دے میرے گناہوں کو معاف فرما دے یا اللہ جس مرحومہ کے لیے میں یہ عمرہ کر رہا ہوں اس کا عمرے بدل کر رہا ہوں اللہ اس عمرے کو قبول فرما لے اللہ اس مرحومہ کی مغفرت فرما اللہ اس عمرے کا اجر ثواب اس مرحومہ کے نام عمل میں پہنچا اس عمرے کا اجر ثواب مرحومہ کے نام عمل میں پہنچا یا اللہ مرحومہ کی مغفرت فرما مرحومہ کی مغفرت فرما اللہ مرحومہ کی مغفرت فرما یا اللہ جن جنہوں نے بھی مجھ سے دعاؤں کے لیے کہا اللہ ان کی دعاؤں کو قبول فرما اللہ جو بھی بیمار ہیں بیماروں کو شفا عطا فرما اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما اللہ اس وبا کا خاتمہ عطا فرما اللہ اس وبا کا خاتمہ عطا فرما یا اللہ ہمارے دوست ہیں صابر بھائی مکے میں رہتے ہیں ان کے رشتہ دار میں بہت بیمار ہیں بہت پریشان ہیں اللہ ان کی بیماری کو دور فرما ان کی پریشانی کو دور فرما اللہ بیماروں کو صحت آبی عطا فرما قوت دے صحت دے اللہ صحت آبی عطا فرما صحت آبا فرما یا اللہ صحت عطا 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 فرما یا اللہ ساری دنیا سارے عالم سے اس وبا کا خاتمہ فرما اللہ ساری دنیا سارے عالم میں جب بھی بیمار ہے نہ شفا عطا فرما نہ شفا عطا فرما یا اللہ بیماری کا خاتمہ فرما اللہ صحت عطا فرما تندرستی عطا فرما قوت عطا فرما یا اللہ رحم کا کرم کا عافیت کا درگزر کا معاملہ فرما یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما یا اللہ میرے اس عمرے کو قبول فرما لے یا اللہ میرے اس عمرے سے راضی ہو جا میرے اس عمرے کو قبول فرما لے یا اللہ ہمارے ٹوٹے پھوٹے روزوں کو قبول فرما لے ٹوٹی پھوٹی عبادت کو قبول فرما لے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے خطاؤں کو گزر فرما یا اللہ دعائیں مانگنے بھی نہیں آتی اللہ دعائیں مانگنا سکھاتے اللہ جو کچھ مانگے گیا اسے قبول عطا فرما دے اللہ جب بھول سے چھوٹ گیا جو رہ گیا اللہ تو اپنے گمان کی معافی پورا پورا قبول عطا فرما دے یا اللہ تو رحمان ہے تو رحیم ہے تو ستار ہے تو غفار ہے تو جبار ہے تو منان ہے تو نار اللہ یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے خطاؤں کو گزر فرما یا اللہ میں بار بار تیرے آ کے گڑ گڑا رہا ہوں کہہ رہا ہوں اللہ جو جو بیمار ہے بیماروں کو شفا عطا فرما بیماروں کو شفا عطا فرما بیماروں کو تندرستی عطا فرما بیماروں کو تندرستی عطا فرما قوت دے صحت دے تندرستی دے اللہ دن پہ دن بیماری بڑھتے جا رہی ہے اللہ اس بیماری کا خاتمہ فرما دن پہ دن بیمار ہوتے جا رہے ہیں ہر کوئی بیمار ہو رہا ہے اللہ بیماروں سے اللہ بیماری سے چھٹکارا دلا بیماری سے چھٹکارا دلا اللہ ہمت دے قوت دے صحت دے تندرستی دے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے خطاؤں کا گزر فرما اللہ اس بیماری کا خاتمہ فرما اس بیماری کا خاتمہ فرما اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما بیماروں کو شفا عطا فرما بیماروں کو تندرستی عطا فرما بیماروں کو تندرستی عطا فرما یا اللہ جو پریشان حال ہے ان کی پریشان دور عطا فرما جو بھی روزگار ان روزگی سے لگا یا اللہ حلال روزی کمانے کی توفیق عطا فرما حرام روزی سے حفاظت فرما یا اللہ رحم کا کرم کا عافیت کا درگزر کا معاملہ فرما یا اللہ تو رحمان ہے تو رحیم ہے اللہ تو رحم فرمانے والا تو کرم فرمانے والا اللہ اللہ ان دعاؤں کو قبول فرمانے میری دعاؤں کو قبول فرمانے یا فضل سبحانک رب العزت عما یصفون السلام علیکم و رحمۃ اللہ و برکاتہ آمین ثم آمین یا رب العالمین